الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين صدق الله العظيم أكابر علماء كرام عمائدين قوم بزرگان ملت میرے دوستوں اور بھائیوں میرے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ مراحل وہ تھے جب رات کو بارش برس رہی تھی اور آپ کھلے آسمان تلے استقامت کا پہاڑ بنے ہوئے تھے آپ رات کو بارش برس رہی تھی اور آپ کھلے آسمان تلے استقامت کا پہاڑ بنے ہوئے تھے آپ نے جس استقامت کے ساتھ ساری رات اور آج دن بھر ٹھنڈی ہواؤں کو اور ٹھنڈے موسم کو برداشت کیا یہ اللہ کی طرف سے ایک امتحان تھا لیکن دنیا کے لیے پیغام تھا اور پاکستان کے حکمرانوں کے لیے پیغام تھا کہ یہ اجتماع
تماشبینوں کا نہیں ہے، یہ اجتماع کوئی پکنک کا اجتماع نہیں ہے، یہ اجتماع کسی عیاشی کا اجتماع نہیں ہے، یہ اپنے نظریے اور موقف کے ساتھ استقامت کے ساتھ کھڑے ہونے والوں کا اجتماع ہے، اور اس استقامت میں اگر ہم آج اس امتحان سے کامیابی کے ساتھ گزرے ہیں تو انشاءاللہ آنے والے امتحانات کو بھی اسی کامیابی کے ساتھ عبور کریں گے اور منزل پر انشاءاللہ دم لیں گے۔ میرے محترم دوستو، اس ملک میں آج ہم ایک ایسے دور سے گزر رہے ہیں جہاں پوری قوم من حیث القوم ایسے حکمرانوں کے اقتدار میں زندگی کو شرمندگی تصور کر رہے ہیں۔ میرے محترم دوستو، تمام سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں نے اپنے خیالات کا ذکر کیا ہے اور آج بھی اپنے خیالات کا ذکر کر رہے ہیں۔ ربیع الاول کا مہینہ ہے اور انشاءاللہ 12 ربیع الاول کو اس آزادی مارچ کو ہم سیرت طیبہ کانفرنس میں تبدیل کر دیں گے۔ میرے محترم دوستو، جب ہم نے اپنی نسبت آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کر دی ہے تو پھر خوف اور تزلزل میرے آقا کے قریب سے بھی نہیں گزری، اور اس نے قوم کو یہی بتایا کہ خوف اور ایمان دونوں اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ میرے محترم دوستو، اس وقت پاکستان مالیاتی بحران سے گزر رہا ہے اور ہم آنے والے مستقبل میں مزید مالیاتی بحران کی طرف جا رہے ہیں۔ خدا نہ کرے اگر اگلا بجٹ بھی انا اہلوں کے حوالے ہو گیا تو پاکستان مکمل طور پر بیٹھ جائے گا۔ ایک سال میں 3 بجٹ پیش کیے اور 3 بجٹ پیش کر کے بھی یہ محصولات کا ہدف حاصل نہیں کر سکے، اور سالانہ بجٹ نے آج پاکستان کو دیوالیہ پن کے دہانے کھڑا کر دیا ہے۔ اگر اگلا بجٹ بھی یہ پیش کرتے ہیں تو پھر ہم دیوالیہ پن کے کنارے نہیں، ہم دیوالیہ قرار دیے جائیں گے اور ہماری معیشت کا جہاز سمندر میں غرق ہو جائے گا۔ اس لیے ہم آج یہاں آئے ہیں، ہم ملک کو بچا رہے ہیں، ہم ملک کو بچانے کے لیے آئے ہیں۔ پاکستان سوویت یونین کے مقابلے میں تکڑا ملک نہیں، وہ بہت بڑا ملک تھا، دنیا کی بڑی طاقتوں میں سے امریکہ کے مقابلے میں ایک برابر کی طاقت، لیکن جہاد افغانستان 14 سالوں میں اس کا اقتصاد اتنا بیٹھ گیا کہ پھر وہ سوویت یونین اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکا۔ آج اسی صورتحال سے ہم گزر رہے ہیں۔ لہذا اگر ملک کو بچانا ہے تو پھر انا اہل حکمرانوں کو ہم ایک دن بھی مزید دینے کے لیے تیار نہیں ہو سکتے،
جتنے دن ان کو ملیں گے روزمرہ کے حساب سے ہم نیچے گا. اگر ملک کو بچانا ہے تو پھر ان اہل حکمرانوں کو ہم ایک دن بھی مزید دینے کے لیے تیار نہیں ہو سکتے. جتنے دن ان کو ملیں گے روزمرہ کے حساب سے ہم نیچے گرتے چلے جائیں گے. میرے محترم دوستو, میں آج خصوصی طور پر خوش آمدید کہتا ہوں اپنی وہ وکلاء برادری کو, سپریم کورٹ آف پاکستان کے وکلاء کو, پاکستان بار کونسل کے نائب صدر کو, سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے نو منتخب صدر کو, ان کے کابینہ کے اراکین کو جنہوں نے آج ہمارے اس آزادی مارچ میں شرکت کر کے ہمیں اپنی تائید سے نوازا ہے. میں دل کی گہرائیوں سے ان کا شکر گزار ہوں اور یقیناً اس شعبے سے وابستہ سینئر وکلاء اس آزادی مارچ میں شریک ہوئے تو اس کا معنی یہ ہے کہ آزادی مارچ قانونی لحاظ سے بھی جائز مارچ ہے اور آئینی لحاظ سے بھی ایک جائز مارچ ہے. ان کے آنے سے ہمیں آئینی اور قانونی سند حاصل ہوئی ہے, اس لیے ان کی شرکت سے جو ہمیں تقویت ملی ہے شاید اتنی تقویت ہمیں کسی اور طرف سے نہ مل سکے. لیکن میں یہ بھی کہہ دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں آزادی کہاں ہے. اگر شوکت صدیقی صاحب نے فیصلہ دیا اور کچھ قوتوں کے لیے تکلیف دیتا, اس کا انجام کیا کیا گیا؟ آج سپریم کورٹ کے جج فائز عیسیٰ کے خلاف اس حکومت نے ریفرنس داخل کیا ہے, اس لیے کہ ان کے فیصلے ان حکمرانوں کے مفاد کے خلاف تھے. یہاں عدل نہیں, یہاں حکمرانوں کے مفاد میں فیصلے ہونے چاہیے. یہاں عدل و انصاف نہیں, یہاں حزب اختلاف کا احتساب ہونا چاہیے اور حکمرانوں کے لیے اور ان کی کرپشن کے لیے عدالت بھی بے بس اور نیب بھی بے بس نظر آئے. یہ ہے پاکستان کا عدالتی نظام. یہ ملک ہمارا ہے, اس ملک میں عدل و انصاف یہ ہمارا مسئلہ ہے, قوم کا مسئلہ ہے اور قوم برملا اس ملک میں انصاف کے علم کو بلند دیکھنا چاہتی ہے, انصاف کی بالادستی دیکھنا چاہتی ہے. یہ یک طرف احتساب اور انصاف یہ نہیں چلے گا اس ملک میں. اور آپ کو یہ ریفرنس بھی واپس کرنا ہوگا. کیا پیغام دنیا کو دے رہے ہو کہ اگر کوئی جج انصاف کی بنیاد پر فیصلہ کرتا ہے اور وہ حکمرانوں کے مفاد کے خلاف ہے تو پھر ان کو ریفرنسز کے ذریعے سے گھر بھیجا جاتا ہے. اور طرفہ تماشا یہ کہ آج ہمیں کہا گیا ہے کہ آپ احتجاج ضرور کریں لیکن ہمیں انتظامیہ کہتی ہے کہ عدالتوں کے فیصلوں کی روشنی میں کریں. تو عدالتوں کے فیصلے کون سے؟ ایک فیصلہ وہ جو شوکت صدیقی صاحب نے کیا تھا, تو آج اس کا انجام کیا کر دیا تم نے؟ ایک فیصلہ وہ جو فائز عیسیٰ صاحب نے کیا تھا, اس کے خلاف ریفرنس اور ان کے فیصلوں کے خلاف سپریم کورٹ میں نظر ثانی کی درخواست. نظر ثانی کی درخواست کا معنی یہ ہے کہ اس کورٹ کے فیصلے غلط تھے. جس کورٹ کے فیصلوں کو تم غلط کہتے ہو انہی فیصلوں کی بنیاد پر مجھے کہتے ہو کہ اس پر عمل کر کے ہوئے احتجاج کیا کرو. نعرہ تکبیر